तोड़ा और अपने शिकंजों को देकर कहा, लो खाओ, ये मेरा बदन है। और उसके बाद उसने प्याला लिया और प्याला लेकर उसको अपने शिकंजों में बरकत देकर कहा, शुक्र करके कहा, ये मेरा खून में वो नया अहद है जो मैं तुम्हारे साथ बंद। हालेलुया। और तमाम खतूत में और आज 2000 साल से ज्यादा हो चुके हैं, ये रस्म पहले दिन से ये जारी है। यीशु मसीह के उस रफाकती खाने के साथ, उसी शारवानी के वक्त और आखिरी फसा और उसकी आरज़ू और तमन्ना को पूरे करते हुए वो आज तक जारी और सारी है। उसका नाम है यादगार। उसका क्या नाम है? दो बातों का हुक्म है। कितनी बातों का हुक्म है? दो बातों का यीशु मसीह ने हुक्म दिया है जो आज तक कलीसिया के अंदर जारी है, चाहे उसका ताल्लुक किसी भी डिनोमिनेशन से क्यों ना हो, वो इस रस्म को करते हैं। और वो दो रस्में क्या हैं? एक हुक्म दिया कि मैं जाता हूं, जाओ सारी दुनिया में क्या करो, इंजील की मुनादी करो, उनको खुदा बाप बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से क्या दो, बपतिस्मा दो, और उनको क्या कहो, मेरे शिगिर्द बनाओ, उनको कहो कि मेरे हुक्मों पर क्या करें, अमल करें। ये हुक्म उसने दिया और आज पूरी दुनिया में ये जारी है। बहुत सारे कलीसियां जो है वो गोता हौज में बपतिस्मा देते हैं, कुछ कलीसिया बच्चों को बपतिस्मा देता है, बात बप्ताइज करने की है। और इस हुक्म को हर कलीसिया में राइज किया गया। और ये हुक्म जो है वो हतमी हुक्म था, या ऑर्डिनेंस था, और ये पक्का हुक्म था जो आज तक यह है जारी और दूसरा हुक्म कौन सा था? दूसरा हुक्म था कि मेरी यादगारी में ऐसे ही क्या करो, क्योंकि जब तक जब तक बादशाही पूरी ना हो जाए, फिर आकर मैं क्या करूंगा, दोबारा इसमें शरीक होऊंगा और फिर न्याय तुम्हारे साथ मिलकर क्या करूंगा, पीऊंगा। आमीन। ये न्याय अहद है। अब हम अहद की तरफ आते हैं। पुराने अहद को हम देखना चाहते हैं। एक मिसाल जो है मैंने एक प्रोफेसर की किताब में पढ़ी, जो सेमिनरी का प्रोफेसर है, और उसने इरशाद फरमाया, तो लिखते हैं कि इब्तिदा में जब बादशाह बड़े बड़ी कौम के लोग जब गुलाम बनाते थे, क्या बनाते थे? गुलाम बनाते थे। जंग जीत कर बहुत सारे लोगों को अपने गुलाम बना लेते थे और उनके साथ एक कॉवेनेंट करते थे, एक अहद बांधते थे। वो अहद क्या होता था? उनके साथ ज़ाब्ता कानून उनको लिख कर देते थे कि जितने भी गुलाम हैं इसके मुताबिक अपनी जिंदगी को क्या करेंगे। एक कॉन्स्टिट्यूशन उनके सामने रखते थे कि इसके मुताबिक तुम जिंदगी को बसर करोगे, और अगर तुमने आगे पीछे कर दिया तो फिर उसकी सजा तुमको इस ऑर्डिनेंस को तोड़ने, इस कॉवेनेंट को तोड़ने पर तुम्हें इसकी सजा क्या मिलेगी, इसकी सजा तुमको मिलेगी। और वो कॉवेनेंट जो है एक ज़ाब्ते के तौर पर लिख दिया जाता। लेकिन तो खुदा के खादिम ने बताया कि उस जमाने के लोग, ये खुदावंद यीशु मसीह के कफारत देने से कबल की बातें मैं बता रहा हूं, कि उन लोगों में ये रवाज था कि वो एक बैल जमा करते या बकरा जमा करते और उसका खून को लेकर गुलामों के ऊपर छिड़कते थे। क्या करते थे? गुलामों के ऊपर छिड़कते थे और फिर बादशाह के ऊपर छिड़कते थे और अपनी कौम के ऊपर छिड़कते थे कि ये जो खून है ये उस अहद का निशान है कि गुलामों को हमने अपने बादशाह का और इनके साथ हमने अहद बांधा है। हालेलुया। और इसी तरीके से जो है वही तरीका जो है खुदा के दुरूद फारिग इस्राएल के अंदर हम ये देखते हैं कि जब वो गुलामी में थे, वहां से उनको निकाल कर लेकर आए, तो खुदा के दुरूद फारिग ने उनके साथ क्या है, बकरों के खून और बैलों के खून के साथ एक और कवनेंट प्रणायत उनसे बांधा और उनसे अहद बांधा। आज हमारे पुराना उनके लिए ना था, वो अहद बांधा। और उसमें भी हम ये देखते हैं कि मूसा क्या करता है और काहिन क्या करते हैं कि उस सारा खून जो एक बर्तन में लेते हैं और उसमें सुर्ख खून और जुफा को डालकर, हम इब्रानियों में पढ़ सकते हैं 7वां 8वां 9वें बाब में पूरी तरतीब वहाँ पर लिखी हुई आपको मिलती है कि वो खैमा इस्मा के ऊपर क्या करते थे, खून को छिड़कते थे। और शरीयत की किताब पर तमाम जरूरत पर तमाम चीजों के ऊपर छिड़कने के बाद फिर क्या करते थे, वो अवाम पर भी खून को छिड़कते थे। ये इस बात का अहद था कि तुम इससे पहले क्या थे, गुलाम थे, अब तुम
میرے کیا ہو بیٹے اور بیٹیاں، دخترے سے ہوں اور دخترے اسرائیل، اور تم ہو میرے فرزند ہو۔ اور خدا یسوع مسیح نے بھی کہا کہ میں تمہیں نوکر نہیں کہتا بلکہ میں تمہیں اپنا دوست کہتا ہوں۔ اور خدا نے ان کے ساتھ اس طریقے سے یہ خون کے ذریعے سے ان کے ساتھ یہ عہد باندھا۔ آمین، ہاللیلویا۔ اب ہم اس مہ اور روٹی کی طرف، مہ اور روٹی کا رواج کہاں سے ہے؟ مہ اور روٹی کا رواج ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب ابراہم جو تھا اس کو اس بات کی خبر ہوئی کہ اس کا بھتیجا لوط اور ان کے بچے اور ان کی بیویاں اور ان کے رشتے دار ان پر حملہ کر دیا ہے، اور 4 یا 5 بادشاہ جو ہیں ان کو لوٹ کر لے گئے۔ یہ ان کو چھڑانے کے لیے گیا اور ان کو چھڑا کر خدا کے فضل سے یہ واپس لے کر آیا۔ اور تھکے ہوئے لوگ تھے، بہت لوگ تھے ان کے ساتھ اس قوم کے، اور جو لوٹ کے لوگ تھے بھوکے اور پیاسے تھے، اور ملک صدق سالم کا بادشاہ آتا ہے روٹی اور میں لے کر آتا ہے، یہ یسوع مسیح ہے۔ اور اس وقت 1000 سال گزر گئے یسوع مسیح سے لے کر ابراہیم تک، بلکہ صدق سالم کا بادشاہ روٹی اور میں لے کر آتا ہے اور ان کو دیتا ہے۔ اس کے عوض کیا دیتے ہیں؟ وہ لوٹ کے مال میں سے اچھی اچھی چیزیں دہ یکی کے طور پر ان کو پیش کرتے ہیں۔ آمین، ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ اب ہم واپس کہاں ہیں؟ لوکا رسول کی انجیل اور اس کا 22واں باب اور اس کی 13، 14، 15 آیت کو ہم پڑھیں گے۔ جی اسے نیچے پڑھتے ہیں۔ جی، جب وقت ہو گیا تو وہ کھانا کھانے بیٹھا۔ جب وقت ہو گیا، پون ہو چکا، سب کچھ کام ہو چکا، تو وہ کھانا کھانے کے لیے بیٹھا۔ اور رسول اس کے ساتھ بیٹھے۔ سارے کام کرنے کے بعد وہ خداوند ہے، وہ پھر کیا کیا ہے؟ وہ بیٹھا، کھانا کھانے کے لیے بیٹھا ہے۔ اسے کیا پہلا کام کیا؟ جی، اور رسول اس کے ساتھ بیٹھے۔ اس نے ان سے کہا، مجھے بڑی آرزو تھی کہ دکھ سہنے سے پہلے یہ فساد تمہارے ساتھ کروں۔ اس بڑے دکھ میں داخل ہونے کو ہے، اپنے دکھ کا اظہار اپنی آرزو کے ساتھ کر رہا ہے کہ میں نے تم کو کہا تھا کہ یہ لوگ مجھے غیر قوموں کے حوالے کریں گے، فقی، فریستی، کاہن مجھے ٹھٹھوں میں اڑائیں گے، یہ غیر قوم میری تذلیل کریں گے، یہ غیر قوم میرے منہ پر تھوکیں گے، یہ غیر قوم کے لوگ مجھے تماچے ماریں گے، یہ غیر قوم کے لوگ مجھے چھلنی کر دیں گے اور مجھے قتل کریں گے، اور میں تیسرے دن مردوں سے زندہ ہو جاؤں گا۔ آمین، ہاللیلویا۔ دکھ سہنے سے پہلے میری یہ آرزو ہے کہ میں فیملی کے طور پر تمہارے ساتھ کیا کروں؟ رفاقت کھاؤں، عشاء کھاؤں، فصل کھاؤں۔ لیکن یہ فصل تبدیل ہے۔ باقی شاگرد میں دیکھ رہے ہیں کہ خدا نے برر کا ذبح کیا تو اس میں سے وہ کھایا نہیں، خدا نے میں اور روٹی توڑ کر ہمیں دی ہے۔ یہ فرق ہے۔ یہ کیا ہے؟ فرق ہے اس فصل میں اور اس فصل میں۔ اس روٹی کو اپنا بدن کہا، اس روٹی کو اپنا گوشت کہا، میں تمہیں اپنا گوشت کھانے کو دیتا ہوں۔ اور اس کے بعد انگور کی شیرے کو اس نے خون کہا، میں تمہیں انگور کا شیرہ دیتا ہوں، یہ میرا خون ہے، اسے پیو اور میری موت کی یادگاری میں تم ایسا ہی کیا کرنا۔ میری آرزو تھی، میری تمنا تھی، میری خواہش ہے۔ اب یہ دیکھتے کہ جب لوگوں کو سزائیں دی جاتی یا سلیب دی جاتی یا پھانسی دی جاتی تو ان کی آخری خواہش، آج بھی رسول ہے، اس کی آخری خواہش ان سے پوچھی جاتی تھی، لیکن یہاں پر کوئی آخری خواہش نہیں پوچھی، لیکن خداوند نے خود اپنی آرزو پیش کی ہے، اپنی خواہش پیش کی ہے، اپنی تمنا پیش کی ہے کہ میں تمہارے ساتھ کیا کھاؤں؟
یہاں پر شریعت کی تقویم، خدا کا برا جو ذبح ہونے کو جانے کو ہے، اور فسا کے جگہ پر یہ برا ذبح ہونے کو ہے، یہ خود کہہ رہا ہے کہ میں فسا کھانا چاہتا ہوں تمہارے ساتھ مل کر۔ وہ اس ترتیب کو، رسم کو ان کو بتانا چاہتا ہے کہ یہ ترتیب اور یہ رسم ہے، یہ تم نے میری یادگاری میں کیا کرنا ہے۔ اور ملک و قوم کے اندر، ہر قوم، قبیلہ، ہر اہل مذہب کے لوگ، ان کے اندر کوئی نہ کوئی جو یادگار ہے، جو اس کو ہر سال وہ یادگار مناتے۔ ہمارے پاکستان میں، ہمارے پاکستان کی جو یاد ہے وہ 14 اگست ہے، اور اس کی یادگار انقلاب پاکستان ہے، اور یادگار پاکستان وہاں پر بنایا گیا ہے، اور لوگ اس کی یاد مناتے رہتے ہیں۔ یہ قطر سوال ہو چکے، لیکن میرے اولاد کے خداوند یسوع مسیح کی جو یادگار ہے، اس وقت 5 ارب سے زیادہ مسیحی مناتے ہیں ہمیں، اور ہر سال ہاللویا، اور ایک ہی دن مناتے ہیں۔ پرائز دی لارڈ۔ ہاں جی، میری آرزو بڑے جی۔ کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ اسے کبھی نہ کھاؤں گا جب تک وہ خدا کی بادشاہی میں پورا نہ ہو۔ اسے پھر دوبارہ کبھی نہ کھاؤں گا جب تک آسمان کی بادشاہی میں پورا نہ ہو۔ یہاں پر بادشاہی کا ذکر ہے۔ یہ ہولی کمینین، یہ پاک شاہ مجھے اور آپ کو آسمان کی بادشاہی کے لیے کیا کرتی ہے؟ پورے طور پر تیار کرتی ہے۔ اس کا خون، اس کا گوشت مجھے اور آپ کو پاک کرتا ہے، ہماری زندگی کے اندر پاکیزگی کو پیدا کرتا ہے۔ یہ جو عشاء ربانی ہے مجھے خدا کے فضل کے قریب لے کے جاتا ہے۔ یہ عشاء ربانی سورس آف گریس، یہ خدا کے فضل کا کیا ہے؟ ذریعہ ہے اس تک پہنچنے کے لیے، اور اس میں شریک ہونا نہایت سنجیدگی کے ساتھ ہے۔ یہ سنجیدگی کا عمل ہے، اس سنجیدگی کے عمل کو ہم آگے جا کر دیکھیں گے جی۔ پھر اس نے پیالہ لے کر شکر کیا اور کہا کہ اس کو لے کر آپس میں بانٹ لو۔ شکر دستس، شکر دستس، عبرانی کے لفظ تھوڑا سا ہم پروناؤنس نہیں صحیح کر سکتے۔ شکر کر کے کیا کیا اس نے؟ شکر کر کے پیالہ کیا کیا؟ اپنے شاگردوں کا دیا، اور کیا کہا؟ آپس میں بانٹ لو۔ کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ انگور کا شیرہ اب سے کبھی نہ پیوں گا، انگور کا شیرہ اب سے کبھی نہ پیوں گا جب تک خدا کی بادشاہی نہ آئے۔ جب تک خدا کی، اور اس کو خدا کی بادشاہی تک کلیسیائیں سینہ و سینہ اس رسم کو لے کر چلتی رہے گی، اور ہماری سیمینرز کے اندر، ہماری چرچز کے اندر ہم اپنے بچوں کو یہ دستور سکھاتے اور بتاتے ہوئے چلے جائیں۔ کل ہم بچے تھے اور ہم کنفرمیشن کے لیے جاتے تھے، اور اس کے بعد آج ہم اپنے ہاتھوں سے آرڈین ہونے کے بعد عشاء کی رسم کو جاری اور ساری رکھتے ہیں، جب تک آسمان کی بادشاہی نہ آ جائے، اور وقت تک جب تک پوری دنیا کے اندر خدا کے توبہ کی منادی اور نجات کا پیغام نہ پہنچ جائے، اور اس وقت تک یہ یادگار منائی جاتی رہے گی۔ آمین، ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ اس کے کفارے کا تصور، اس کے دکھوں کا تصور، اور اس کا ساری باتوں کا جو خدا نے دکھ سہے، اس نے تکلیفیں سہی، مار کھائی، صلیب کا وہ بڑا ظلم سہا جو صلیب کے اوپر خداوند یسوع مسیح نے سہا میرے اور آپ کے لیے۔ دکھ سہنے سے پہلے میری خواہش اور تمنا یہ ہے کہ میں تمہارے ساتھ کیا کھاؤں؟ اچھا کھاؤں، یہ میرا خون ہے۔ چل پڑھ۔ پھر اس نے روٹی لی اور شکر کر کے توڑی اور یہ کہہ کر ان کو دی کہ یہ میرا بدن ہے جو تمہارے واسطے دیا جاتا ہے، یہ میرا بدن ہے جو تمہارے واسطے دیا جاتا ہے۔ میری یادگاری کے لیے یہی کیا۔ میری یادگاری کے لیے یہی کیا۔ بدن
बदन का आप अपने इस ज़हन में ख्याल लाएं। हमारे खुदावंद यीशु मसीह को एक कम 40 कोड़े मारे, उनकी ये हड्डियां उनके ऊपर लगी हुई थी कोड़ों के ऊपर, और जब उन पर लगती और खींच कर आती तो उसके साथ बोटियां भी नुच कर आ जाती। आपने पढ़ा है ना कि खुदावंद यीशु मसीह को चोखा बना दिया गया। वो इसलिए नहीं कि उसको कहते थे कि बादशाह इस्लाम, नो, उसका भी हम किताबों में इसका पढ़ते हैं जिन्होंने रिसर्च की है इस चौक के ऊपर, वो क्यों बनाया गया। उस चौक को जब बनाया गया तो खुदावंद यीशु मसीह का बदन तो छलनी छलनी था, बोटी बोटी था, और जब उसको बनाया गया तो उसको छेड़ते थे, ऐसे खेलते थे उसकी शर्ट को, और जब छेड़ते थे तो जो मेडिकल लाइन के जो लोग हैं, जब जख्मों में से पट्टी उतारी जाती तो क्या होता है, जख्म खींचे जाते हैं। और इसी तरीके से जब उसकी चोट को खींचते, टांगते, उतारते, मारते तो उसकी बोटियां नुच नुच कर आती और उसको तकलीफ कई गुना बढ़ जाती। ये दुख सहाय है अपने बदन के ऊपर, अपने बदन के ऊपर उसको चोखा बनाएगा, उसको सलीब उठाने को कहा गया। आज रात के वक्त से गैसमनी बापू खुदावंद यीशु मसीह को गिरफ्तारी, उस वक्त से लेकर उस पर क्या की गई सियासत, आज मैं कल तो नहीं बताऊंगा लेकिन आज एक हिंट दे देता हूं। हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर 3 बड़ी अदालतों में, 6 बड़ी अदालतों में मुकदमा चल रहा था, और इस रात से लेकर सुबह 9 बजे तक यीशु मसीह को इन अदालतों में तशरीफ दे रहे थे, इधर से उधर, उधर से उधर। 3 उस पर सियासी मुकदमा थे, बलवा करने का सियासी मुकदमा था। एक मुकदमा हदीस पर कायम किया था कि ये 20 लाख के करीब इस मजमा किया बलवा का खतरा है। और अभी हम जो आयत पढ़ रहे थे, अभी यहाना ने इस आयत को पढ़ा कि वो उसको ढूंढ रहे थे। क्यों ढूंढ रहे थे? खुदावंद यीशु मसीह छुप गए थे। उसके बाद खुदावंद यीशु मसीह छुप गए थे, और छुप कर वो इस्राएल के जंगल में चले गए थे और उसके गांव में चले गए थे। उसको पता था कि वक्त से पहले ये उनको पकड़ ना ले। वो अपनी गिरफ्तारी ऐसे देना नहीं चाहते, ये खुदा की तरफ से थी। और मफरूर होने का एक मुकदमा था, वो भी सियासी था। तीसरा मुकदमा पैंतुस ने उस पर लगा रखा, उसकी भी सल्तनत जो उसने मैंने को बताया, उसकी भी सल्तनत जगमगा रही थी। इतना बड़ा मौत कुछ भी कर सकता था। इसलिए वहां पर लिखा है कि फरीसी और तमाम यूनानी लोग भी उसको पकड़ने से क्या करते थे, ग्रेस करते थे और डरते थे। किनसे? लोगों से। 3 मुकदमा ये सियासी और 3 मुकदमा उस पर मजहबी। ये अपने आप को खुदा का क्या कहता है? बेटा कहता है, ये कुफ्र होता है। एक दूसरा को मजहबी ये था, ये अपने आप को मसीह कहता है। और तीसरा ये ऐलान करके बैठा हुआ है और ये एक इंतजार पैदा कर रहा है कि ये तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा, जिसके बारे में उन्होंने कहा इस पर पैरा लगा दो, क्योंकि इसने अपने जीते जी ये कहा था। तो लफ्ज़ इस्तेमाल यीशु के लिए नहीं करता जो कि कलाम में लिखा हुआ। इसे ये कहा है कि ये तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा। ये 3 मजहबी जो मुकदमात थे इसके ऊपर टोटल 6 मुकदमात में 3 बजे से लेकर सुबह 9 बजे तक खुदावंद यीशु मसीह को घसीट दे रहे, और सॉरी रात के से लेकर सुबह 9 बजे तक ये मुकदमात उस पर लगे थे और वो नहायत हालेलुया। यीशु मसीह ने किसकी बात की? बादशाही की बात की। आगे पढ़े जी।
اور اس طرح اس نے کھانے کے بعد پیالہ یہ کہہ کر دیا کہ یہ پیالہ میرے اس خون میں نیا عہد ہے جو تمہارے واسطے بہایا جاتا ہے. یہ پیالہ اس خون میں میرا کیا ہے؟ نیا عہد ہے جو تمہارے ساتھ بہایا جاتا ہے. مگر دیکھو میرے پکڑوانے والے کا ہاتھ میرے ساتھ میز پر ہے. میز پر ہے. ٹیبل آف لاٹ. اسے ٹیبل آف لاٹ بھی کہتے ہیں. خدا کی میز. ہاللیلویا. اب ہم اس طرف جاتے ہیں بادشاہ کی طرف. کس طرف؟ میرے چیزوں اشارہ پانی میں بڑی آسیف ہوتی کے ساتھ نہایت پاکیزگی کی حالت میں اپنے گناہ کی معافی مانگتے ہوئے نہایت شائستگی کے ساتھ اور شکستہ دلی کے ساتھ اس میں شامل ہو، کیونکہ یہ خداوند کی میز ہے. کس کی میز ہے؟ خداوند کی میز ہے. یہ خداوند کی روٹی ہے. یہ خداوند کا منہ شیرہ ہے. ہم لوگ جب آ رہے تھے چرچ کی طرف تو کڑوے صاحب کی بات چل رہی تھی. انہوں نے کیا کھایا؟ کڑوا صاحب. اور ہمارے خدا یسوع نے کہہ دیا میٹھا انگور کا روٹی کے ساتھ کڑوے صاحب کو کھانا، گوشت کو کھانا. اور یہاں پر خدا یسوع اپنا گوشت کھانے کو دیتے ہیں اور اپنا خون پینے کو دیتے ہیں جس میں زندگی ہے، جس میں زندگی ہے. انہوں نے جب من کھایا تو کیا ہو گئے؟ مر گئے. باپ دادا نے من کھایا تو مر گئے، اور جو یہ روٹی کھائے تو وہ اب تک زندہ رہتا ہے. ہاللیلویا. پریز دی لارڈ. تو کسی دن نہیں کرنے لگے بھیا تو باہر جانا میں زوردار تالیاں ہو جائیں. ہم ہمیشہ زندہ رہیں گے. جو یہ روٹی کھاتا ہے اور پیالے میں سے پیتا وہ اب تک کیا رہے گا؟ زندہ رہے گا. یہ کووننٹ ہے، نیو کووننٹ ہے، یہ عہد ہے. یہ میرے رب کے ساتھ باندھا گیا ہے. یہ پاکا عہد ہے، یہ وفاداری والا عہد ہے. یہ بے وفائی والا عہد نہیں. آمین. اب میں لے کر جاؤں آپ کو آسمان کی بات سے لے کے جاؤں. کتنے جانا چاہتے ہیں؟ سارے پکی گل. چلیے پھر ہے. چلو پھر آسمان کی بادشاہی میں چلے جی. میں آپ کو آسمان کی بادشاہی میں بھی لے کر جانا چاہتا ہوں کلام کے روح سے، اور آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ہم ہمیشہ زندہ رہیں گے. آمین. جو اس شاربرن میں شریک ہوتا ہے وہ اپنی زندگی پاتا ہے. آمین. چلیے بادشاہی. مجھے بڑا مزہ آتا ہے. میں نے 2018 میں بھی ہلکا سے ایک ہنٹ دیا تھا. اس کی ویڈیو میں نے اپلوڈ کیا، آپ دیکھ سکتے ہیں. نہیں فیڈو آئے چھوٹا بننے کی پہلے تو ہم دیکھیں کم چھوٹا بنے، ہم خدمت کریں. 21 واپس کی 25 آیت پڑھیے گا. 25 26 27 28 سے 30 آیت تک ہم ایک ایک آیت کو پڑھتے ہوئے آسمان کی بادشاہی داخل ہو گئے. اسی کی 21 لوکا 21 25. اور سورج اور چاند اور ستاروں میں نشان ظاہر ہوں گے. نو لوکا 22 کی 25 سوری 22. اس نے ان سے کہا، یہ بھی کنٹینیوٹی میں چل رہا ہے. وہی بالخانے میں بیٹھے ہوئے سارے. اس نے ان سے کہا کہ غیر قوموں کے بادشاہوں پر حکومت چلاتے ہیں. غیر قوموں کے بادشاہ کیا چلاتے ہیں؟ حکومت چلاتے ہیں. اور جو ان پر اختیار رکھتے ہیں خداوند نعمت کہلاتے ہیں. اور جو ان پر اختیار چلاتے ہیں وہ خداوند نعمت کہلاتے ہیں. جی. مگر تم ایسے نہ ہونا بلکہ جو تم ایسے نہ ہونا. جی. جو تم میں بڑا ہے وہ چھوٹے کی مانی. جو تم میں بڑا ہے وہ چھوٹے کی مانی. وہاں پر یونا رسول نے اس کی اقتباس کو پیش کیا. یہاں پر لوکا رسول اس کو اس اینگل میں پیش کر رہے ہیں اور یسوع مسیح کی گفتگو کو یہاں پر وہ تحریر کر رہے ہیں. جی. اور جو بڑا ہے وہ چھوٹے کی مانی، جو سردار ہے وہ خدمت کرنے والے کی مانی بنے. جی. کیونکہ بڑا کون ہے؟ وہ جو کھانا کھانے بیٹھا وہ بڑا ہے، یا وہ جو خدمت کرتا ہے؟ جو یسوع خدمت کر رہا ہے وہ بڑا ہے. عموماً ہم کھانے پر ہوتے ہیں فٹافٹ بیٹھ جاتے ہیں، خدمت کے لیے تیار نہیں ہوتے، پانی پلانے کے لیے
लिए तैयार नहीं होते, प्लेटें सर्व करने के लिए तैयार नहीं होते। खुदावंद यीशु मसीह ने उनको खाना सर्व किया कि वो आरज़ू कर रहा था कि मैं खिदमत करूं इनकी। ये है आरज़ू। उस फसह की आरज़ू क्या थी? इनकी मैं क्या करूं? खिदमत करूं, इनको सिखाऊं, उनको बताऊं, उनको टीच करूं। जी जी। क्या वो नहीं जो खाना खाने बैठा है, लेकिन मैं तुम्हारे दरमियान खिदमत करने वाले की मानित हूँ। मैं तुम्हारे दरमियान खिदमत करने वालों की मानित हूं। हालेलुया। वीडियो ऑन ही रखिएगा। मैं तुम्हारे दरमियान क्या हूं? खिदमत कराने वालों की मानित हूं। मैं खिदमत करने के लिए आया हूं। मैं इस बाला खाना में मैं तुम्हें बताना चाहता हूं, मैंने पांव धोए, ये सब कुछ इसलिए किया ताकि तुम भी एक दूसरे की खिदमत करो, तुम भी एक दूसरे के पांव धोया करो। जी आगे चले। मगर तुम वो हो जो मेरी आजमाइशों में बराबर मेरे साथ, बल्कि तुम वो हो, ये जो पांव धोने की रस्म है ना, अगर आप अपने दुश्मन के पांव धो तो इससे ज्यादा अजमत क्या हो सकती है? यीशु मसीह ने अपने दुश्मन के पांव धोए, और वो कौन था जिसमें इब्लीस समाया हुआ था? यहूदा अस्करियोती के भी पांव को खुदावंद यीशु मसीह ने धोया। खुदावंद यीशु मसीह ने खिदमत की, पतरस की भी, जिसने 3 बार उसका इनकार किया, उसको पहले कह दिया था कि तू 3 बार मेरा क्या करेगा? इनकार करेगा। उसके भी पांव धोए, उसकी भी खिदमत की मेरे खुदावंद यीशु मसीह ने। खुदावंद यीशु मसीह ने उन तमाम 11 लोगों के भी पांव धोए, उनकी खिदमत की, जो उनको छोड़कर 10 लोग छोड़कर उसको चले गए, उनके भी पांव धोए। दुनिया के बीच में जीवो गरीब और अनोखा काम व्यापारी का, मैंने उस दिन कहा था ना, जो बहुत ज्यादा मोहब्बत दिखाते हैं, जो प्यार